کا ڈوگرہ میں اسسٹنٹ لائن مین عمر دراز ٹرانسفارمر ٹھیک کرتے ہوئے وابطہ اہلکاروں کی مبینہ غفلت کی وجہ سے 11,000 KV کی بجلی تاروں میں کرنٹ آنے سے موقع پر ہی جام بھاگ ہو گیا۔ شہریوں نے احتجاج کرتے ہوئے غفلت برتنے والے وابطہ ملازمین کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ بی نیوز مدثر علی بھٹی سے۔ جی بالکل، اس وقت میں خانگاہ ڈوگرہ ماڈل دہی مرکز کھیت کے سامنے موجود ہوں۔ یہاں پر ایک ٹرانسفارمر لگا ہوا تھا جو خراب تھا، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے جو محمد لائن مین ہے عمر، وہاں پر جو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اس کو اوپر چڑھا۔ اس کا یہاں پر جو شہری ہے ان کا کہنا ہے کہ وہ پرمٹ لینے کے بعد ہی یہاں پر جو لائٹ ٹھیک کرنے کے لیے اس ٹرانسفارمر کے اوپر چڑھا، جس کی وجہ سے 11 KV کی جو تاریں تھیں اس پر بجلی آ رہی تھی، جس کی وجہ سے ہاتھ لگنے کی وجہ سے وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ اس کو میرے ساتھ یہاں پر جو آئینی شاہدین ہیں وہ موجود ہیں، ان سے کہیں کہ یہ کیا معاملہ ہوا اور اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ اس سے پوچھا، جمپر اڑا ہوا ہے وہ اوپر چڑھا ہے، اس نے چیک کیا ہے تو کال کی، پہلی کال کی تو نہیں، اس کو بولا گیا لائٹ بند کر دی، دوسری کال اس نے کی پھر لائٹ بند کر دی، تیسری کال پہ وہ اوپر چڑھا ہے، اس نے پھر چیک کیا، پہلی ڈی کو چیک کیا، دوسری جب کیا دھماکہ وہ نیچے آ گرا۔ اس وقت یہ متاثرہ شخص کے جو محمد عمر ہے جو ڈابہ کو ہو گیا، اس وقت اس کے دو سہباب اور رشتہ دار یہاں پر سراپا احتجاج ہے۔ ان کو کہنا ہے کہ یہ وابطہ کی نااہلی کی وجہ سے یہ سارا واقعہ پیش آیا، اور جو اہلکار اس میں ملوث ہے ان کے خلاف قانونی کاروائی عمل میں لانی چاہیے۔ جی